बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 21 अप्रैल है, 2026 है। सियारगान की जो ज़ायचे में पोजीशन है दोस्तों, बड़ी ही अहम, बहुत अहम अहम है। आप ये समझिए कि इस साल में जो इस वक्त सियारगान है, जिस शिद्दत से 2025 और 2026 में तब्दील हुए हैं दोस्तों, मेरे एस्ट्रोलॉजिकल कैरियर में इतनी शिद्दत के साथ सितारे इतने बड़े नहीं हुए पहले। और एक ही वक्त में 3 सितारे माजी में भी अपनी कम्युनिकेशन करते रहे, हाल में भी कम्युनिकेशन कर रहे हैं, फिर कम्युनिकेशन ख़त्म हुई है, फिर कम्युनिकेशन दोबारा हो रही है। इसी तरह दोस्तों, इस साल आप ये समझिए नवंबर से 4 सितारों का किरान शुरू हुआ, बुर्ज अकरम में, फिर कौस में, फिर जद्दी में, फिर दिलों में, फिर हौद में, और हमल में आके दोस्तों 6 सितारों का किरान हुआ। इस वक्त बुर्ज हमल में 4 सितारों का किरान जारी है। अब हमारा जो डेटा कलेक्शन का इल्म है, वो जो बात कर रहा है वो बड़ी हैरानकुन है। और उसमें सबसे पहली बात मैं अर्ज़ करता चलूँ कि फार्म 47 की ये हुकूमत इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार है। आप ऐसे समझिए जैसे किसी बंदे ने सब चीज़ें अपनी दाव पे लगा रखी हैं। उसकी मैं अब दलील पेश करने लगा हूँ। पाकिस्तान के ज़ायचे में पहले खाने में वज़ीर आज़म का सितारा मरीख़ के साथ ज़ुहल और मरीख़ जो हैं, ये दोनों इकट्ठे हैं। और इस आज के ज़ायचे में अतारद भी इनके साथ है, थोड़ा सा अतारद एक दर्जा आगे पहुंचा है। लेकिन कल दिन में और कल रात में, जो रात गुजरी है, इन 24 घंटों में 3 सितारे इकट्ठे ट्रैवल किए हैं, जिसमें अतारद है, जिसमें मरीख़ है, और उसके साथ साथ उसमें ज़ुहल है। अब असल में दोस्तों, मैंने जैसा आपसे पहले अर्ज़ किया कि अतारद जो है ये अमेरिका का सितारा है, मरीख़ जो है ये पाकिस्तान का सितारा है, और पाकिस्तान के ज़ायचे के मुताबिक जो ज़ुहल है ये वज़ीर आज़म का सितारा है। जो भी वज़ीर आज़म बनेगा, चाहे वो किसी भी बुर्ज के माथे पैदा हुआ, लेकिन वो डायरेक्ट जब हलफ उठाएगा तो ज़ुहल से ही देखा जाएगा। तो पाकिस्तान की तारीख़ में जो ही ज़ुहल ने अपने हबूत के ख़ाने में आना था, बल्कि जो ही ज़ुहल ने बुर्ज हौत में आना था। हौत एक ऐसा बुर्ज है जो मुश्तरी का बुर्ज है, आबी बुर्ज है, और ज़ुहल का यहाँ आना, अपने दुश्मन के घर में आना, इंतहाई कमज़ोर है। और इसके बाद इससे अगला जो बुर्ज है जिसमें इसको हबूत हो जाता है, ये इस वक्त वहाँ आ पहुँचा है। लिहाजा अगर एस्ट्रोलॉजी के कायदे को पढ़ा जाए तो ये पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर लिखा हुआ था। एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट्स ये थे कि एक नाकाम तरीन वज़ीर आज़म मार्ज़ वजूद में आएगा। अब वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब की सूरत में आए। दोस्तों, आज से कई साल पहले उर्दू पॉइंट के इंटरव्यू में जब इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म की गई और सो कॉल्ड ये वज़ीर आज़म और ये जो PDM की हुकूमत बनाई गई, तो उस वक्त मैंने कहा था, आप ये समझिए कि पहाड़ के ऊपर से एक पत्थर गिर रहा है, उस पत्थर के आगे इमरान खान साहब खड़े थे। कुदरत ने इमरान खान को उठा लिया है, शहबाज शरीफ को खड़ा कर दिया है। अब उनकी सियासत का जनाजा निकल जाएगा। उसके बाद दोस्तों 2024 में जब इलेक्शंस हुए, तो आप देखिए बुरी तरह ये लोग हार गए। 17 सीटें इनको मिली, लेकिन फॉर्म 47 ईजाद करके इनके लोगों को जिताया गया। ये भी कुदरत का एक फ़ैसला है। आज के बाद ये फ़ैसला जो कुदरत का है, अब आपको समझ आने की सिमत में बात है। अभी मैं एक दलीली सिर्फ बात करूँगा। ये जो मौजूदा हुकूमत जो बैनर लगा रही है और हवा में उड़ती फिर रही है, जनाब, हमने जो कर दिखाया वो भी कर नहीं सका, हमने जनाब इनका जो है आपस में बातें तय करा दी हैं, लेकिन सूरत हाल तय होने वाली नहीं है। अतारद, मरीख़ और ज़ुहल का जो किराना है इंतहाई नाकस है। अब नाकस सियारगान के किरान में पॉजिटिव बात हो नहीं सकती। असल में इस हुकूमत को सितारे ये बता रहे हैं, जिन पे था तकिया वही पत्ते हवा देने लगे। इनको सबसे ज़्यादा यकीन अमेरिका की आशीर्वाद पे है कि हम बैठे हुए हैं, अमेरिका बहादुर चाहे तो हमें बैठे रहने दे। तो इस दफ़ा सदर डोनाल्ड ट्रंप के हाथों के तोते उड़ गए हैं, और उनको ये जो मुद्दत है सदर की, ये पूरी करना मुश्किल बनी हुई है। माजी में दोस्तों मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि हैरानकुन ज़ायचा है, उनके ज़ायचे पैदाइश में उनका सितारा और बतौर अमेरिका के सदर के उनका सितारा दोनों अपन बादशाह के मकाम पे आए, लेकिन नेगेटिव हुए, आपस में नहस नज़र हुई।
اب جب دو ستاروں کی آپس میں نحس نظر ہو، بادشاہت کے مقام پہ ہوں دوستوں، تو یہ نہیں ہے کہ یہ صرف امریکہ کے ستارے ہیں، یہ اور لوگوں کے بھی ستارے ہیں۔ اب آپ غور کیجئے، ماضی میں ہم نے ایک پریڈکشن کی تھی کہ جہاں بادشاہت ہے وہاں مشکلات آئیں گی۔ آج یو اے کی مشکلات دیکھیے، قطر کی مشکلات دیکھیے، سعودی عرب کی مشکلات دیکھیے۔ اور اگلی بات جو میں نے آپ سے عرض کی تھی، یہ 30 درجے عرض بلد پہ جو ممالک ہیں وہ کامیاب ہوں گے۔ پاکستان نہ 3 میں نہ 13 میں، لیکن آپ دیکھیں پوری دنیا کی نظریں پاکستان پہ لگی۔ یہ دوستو خطہ ہے جس نے اب ترقی کرنی ہے۔ جہاں بادشاہت ہے وہاں زوال آنا ہے۔ حالات اور واقعات جو اگر زمینی حقائق دیکھیں دوستو کچھ اور ہیں، آسٹرالوجی کے عقائد کچھ اور ہیں۔ کران مابین سیارگان نحس ہمیشہ نحس ہوتا ہے۔ پہلے اسی برج حمل میں 2 دن پہلے تک سورج اپنے بادشاہت کے مقام پہ بیٹھا ہوا تھا، بادشاہت والے گھر میں بیٹھا ہوا تھا، لہٰذا صورتحال کچھ سمجھ آ رہی تھی۔ اب آپ مجھے بہت کمنٹ کرتے ہیں، کہتے ہیں جناب آپ نے کہا عدلیہ، کون سی عدلیہ اسٹرانگ ہوگی؟ میں نے جو عرض کیا کہ عدلیہ اپنی اصل حالت میں بحال ہوگی۔ یہ عدلیہ کی بگڑی ہوئی شکل ہے جس میں ان کے جو فارم 47 کے جو لوگ ہیں جن کو ہاروں ہوں کو بٹھایا گیا ہے اور ان کو کہا گیا تم بھی بیٹھو ہمیں بھی بیٹھنے دو، مل جل کے کرتے ہیں، تو یہ وہ صورتحال ہے۔ جب تبدیلی کا حال چلے گا جو بہت ہی گہرا چلنا ہے، اگر آج آپ میری بات سے متفق ہیں تو اگر امریکہ اور ایران میں مفاہمت نہ ہوئی تو دوستو یہ جو اپنی تھانے داری جمائے بیٹھے ہیں انٹرنیشنل تھانے دار امریکہ کی سر پہ، یہ کہاں جائیں گے؟ اور میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ جو 3 ستارے اس وقت زائچے میں نحس ہیں، چوتھا یہاں نیپچون بیٹھا ہوا ہے۔ جتنا میں نے آج تک دوستو ڈیٹا کلیکشن سیکھی، جتنا زائچہ پڑھا، جو سمجھانے کی بھی کوشش کی، جو میں نے لیکچرز دیے ہیں میرے چینل پہ پڑے ہوئے ہیں، اور ان کو رکھنے کا واحد مقصد یہ ہے دوستو کہ میرے سے زیادہ ذہن رکھنے والے لوگ دنیا میں موجود ہیں۔ اگر جو مجھے تھوڑا بہت علم اندازوں کا آیا میں وہ بیان کروں تاکہ دنیا میں لوگوں کے کام آئے۔ میرے اس علم کو سیکھنے والے لوگ میرے سے بہت آگے جائیں، میری دعا ہے انشاءاللہ آگے جائیں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو 4 ستارے برج حمل میں ہیں، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ دنیا میں اب پہلے والی کوئی بات نہیں رہے گی، چیزیں تبدیل ہوں گی۔ اب اس کی پہلی پریڈکشن دراصل دوستو پوری ہو رہی ہے۔ امریکہ بہادر، دنیا کا تھانے دار اور پوری دنیا کو ساتھ لے کے جنگیں کرنے والا، آج جنگ سے اپنی جان چھڑانا چاہتا ہے، جنگ سے اپنی جان چھڑانا چاہتا ہے، اور یہ جنگ سے جان اس کی چھٹنی نہیں ہے انلیس میں زائچہ کہتا ہے یہ جو کران ہے زحل کا، مریخ کا، عطارد کا، یہ امریکہ کے اس فائنینشلی جو وہاں پہ روپے پیسے کی صورتحال ہے اس کو مزید زوال کی طرف لے کے جائے گا۔ اصل میں امریکہ بہادر کو نظر آ رہا ہے کہ ہمارا جو زوال ہے وہ دیوار پہ لکھا ہوا ان سے پڑھا جا رہا ہے کہ زوال آ چکا ہے، اب اس کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں، بالکل روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ نیچرل زائچے میں 0 کے مقام پہ یہ سیارگان آئے اور ان کا کران ہوا، 6 ستارے آئے یہاں اکٹھے ہوئے، ان میں سے چاند بھی چلا گیا ہے، سورج بھی چلا گیا ہے۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ اس وقت پھر دوبارہ آج کے زائچے میں برج ثور میں 3 ستارے ابھی بھی موجود ہیں جن میں زہرہ ہے، شمس ہے اور یورنس ہے۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ یہاں پہ جو یورنس ہے وہ اپنے حبوط کے خانے میں ہے، تو امریکہ کا آنے والا وقت اس کا زوال بتا رہا ہے۔ اور یہ جو ہمارے محترم وزیر اعظم صاحب ہیں جو کہتے ہیں جناب ٹرمپ کو میں نے بہت بڑا انعام دینا ہے، ان کو نامزد کرنا ہے، باتیں کچھ اور ہیں جو میں کرنا نہیں چاہ رہا دوستو۔ اب آپ اس پہ بھی مجھے کمنٹ کرتے ہیں کہ جی آپ پوری بات نہیں کرتے۔ دوستو زائچے میں اس حکومت کا زوال ہے، نحس سیارگان کا جو کران ہے وہ نحس ہے، آنے والے وقت میں یہ حکومت مشکلات دیکھے گی، اور اس کی دلیل جو ہے وہ یہ ہے کہ برج حمل سے اگلے برج ثور میں حبوط کے خانے میں یورنس بیٹھا ہوا ہے۔ جیسے جیسے دوستو یہ ستارے آپس میں کمیونیکیٹ کریں گے، نیگیٹو یا پازیٹیو، اس کی سمت میں انشاءاللہ
جو چیز سمجھ آئے گی بیان کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ دوستو ہماری دوائی فلیکسی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ اسے طلب کر سکتے ہیں۔ یہ دوائی ہومیوپیتھی کا ایک بہت بڑا راز ہے۔ اس میں یہ دوائی آپ کے جسم میں موجود شوگر کی مقدار کو ختم کرنا شروع کر دیتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جسم میں موجود آپ کے جو پٹھوں میں کھچاؤ ہو رہا ہے، درد ہے آپ کو، خدا نخواستہ آپ گر گئے تھے، چوٹ لگ گئی تھی، یا آپ کا شولڈر فروزن ہو گیا ہے، ہماری دوائی فلیکسی کیور 2 گولیاں صبح، 2 دوپہر، 2 شام یہ آپ کھائیں۔ اگر بہت زیادہ درد ہے تو 2 گولیاں گرم پانی کے ساتھ کھا کے دیکھیں، اسی وقت انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔